औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले अक़ल के तमाम साइमीन को मेरी तरफ से बहुत बहुत खुशामदीद और अस्सलामु अलैकुम। आज का टॉपिक बहुत अहमियत का हामिल है और बहुत ही हमारे माशरे में कॉमन है, जो कि है दुआ। आपने सुना होगा कि हर मामले में कहा जाता है कि आप दुआ करें, मेरे लिए भी करें। और अक्सर औकात जो है वो सूरह फातिहा पढ़ के, जब भी कोई मर जाता है उसके ऊपर सूरह फातिहा भी पढ़ी जाती है। तो ये है दुआ। और लोगों को भी कहा जाता है, खुसूसन लोग पीरों फकीरों के पास और ऐसे लोगों के पास भागते हैं कि आप लोग हमारे लिए, आपके पास करामत है, दुआ करें। तो दुआ क्या का मफहूम क्या है कुरान से, तो ये जानने के लिए मैं दावत देता हूं अहले अकल के एडमन को कि वो हमें इस टॉपिक को जो है, इस ब्रीफ टॉपिक को मुख्तसरन जो है वो बयान करे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी सर, ये दुआ के टॉपिक पर जरा रोशनी फरमाइएगा कि दुआ है क्या, और अगर है तो फिर आप भी हमारे लिए दुआ करें। देखो, सारी चीजें हैं, मगर सारी चीजों के मतलब मायने बदल दिए गए। सलात को नमाज कर दिया गया, हज को बता दिया गया कि मक्का जाना है, ज़कात को 2.5% कर दिया गया, कलमे को कर दिया कि भाई बगैर सब्जे पढ़ना है। ये सारी चीजें तो है। और दुआ तो खुसूसन मुसलमानों के लिए काफी अहमियत वाली चीजें हैं कि मुसलमानों का दरअसल में बेड़ा जो गर्क हुआ है वो दुआ अल्फाज को नहीं समझने की वजह से। सारी चीजों में दुआ मतलब जबान हिलाना, जबान हिला करके अल्लाह ताला को मस्का मार देना, या उसमें भी फॉर्मूलाज है कि ये दुआ इतनी बार पढ़ लेंगे तो ये हो जाएगा, ये दुआ इतनी बार पढ़ लेंगे तो ये हो जाएगा। मतलब अल्लाह ताला के आप हाथ पैर बांध लेंगे, हाथ मरोड़ के इसको बोलेंगे नहीं अब कर तू, अब मैंने 1.25 लाख बार ये पढ़ लिया है। तो मुसलमान जो है वो दुआ को हथियार समझता है। समझिए, वो हदीस है पता नहीं, मगर मैंने लोगों की जबान से सुना हूं कि मोमिन का जो हथियार है वो दुआ है। तो मोमिन तो बनने से रहे, मुस्लिम तो बनने से रहे, सिर्फ दुआ को पकड़ लिए। हम सालों से इज्तिमाई दुआ कर रहे हैं, हज पे जाते हैं मक्का, जुमा में मस्जिदों में लाउड स्पीकर पे चिल्ला चिल्ला के इस्लामिक ममालिकों के लिए हम दुआ कर रहे हैं, खुसूसन फलस्तीन के आज़ादी के लिए दुआ कर रहे हैं। मगर हम ये देख रहे हैं कि हम दुआ कर रहे हैं मगर दुआ से कुछ हल निकल रहा नहीं, बल्कि जिसके ऊपर बदुआ कर रहे हैं, लानत भेज रहे हैं सालों से। मैं तो मेरी पूरी उम्र देख रहा हूँ कि दुआ भी कर रहे हैं, बदुआ भी कर रहे हैं, लानत भी कर रहे हैं। मगर जो मुल्कों के ऊपर लानत भेज रहे हैं, बदुआ कर रहे हैं, वो सब तरक्की पे है। और जिनकी आज़ादी के लिए, जिनकी फलाह के लिए, कामयाबी के लिए दुआ कर रहे हैं, वो सभी का जवाल आया आया हुआ है। यानी कि दुआ को एक मजाक बना के रख दिया है। लैलतुल कदर की दुआ, लैलतुल कदर क्या है पता नहीं, मगर उसकी दुआ। ये बात सही है कि भाई मोमिन का हथियार दुआ है, मगर दुआ क्या चीज को समझना जरूरी है। फिलहाल तो हम एक जनरल टॉपिक लेते हैं कि किस किस चीज की दुआ है। अब सेहत की दुआ, तो क्या दुआ मांगने से सेहत आ जाती है? नहीं। अमल जरूरी है ना, बेशक। परहेज करना, एक्सरसाइज करना, वर्जिश करना। पैसे की दुआ, तो क्या पैसा अपने दुआ मांगने से तो पैसे आ जाता है? उसके उसके लिए अक्लमंदी से, ईमानदारी से कारोबार करना पड़ता है। तो यहाँ भी अमल है, वो मैंने कहा, रोजी। जी जी, पैसों के लिए मैंने कहा, पैसे वो ज्यादा करने के लिए वजाइफ भी हैं बहुत से, रात को। हाँ, वो उसकी अलग अलग दुआ है, वजायफ जी हैं। जी जी जी। समझिए, मकरूज जो बेचारे हैं वो दुआ करते हैं, उनको भी कोई चिट्ठी दे देता है, ये दुआ की चिट्ठी इतनी बार पढ़ो तो आप कर्जे से दूर हो जाओगे। रोटी कपड़ा मकान के लिए तो आम दुआएं हैं, खाना खाने के लिए दुआ है, बैतुल खला जाने के लिए दुआ है, हम बिस्तरी के लिए दुआ है, गुस्ल की दुआ है, नापाकी साफ करने के लिए दुआ है, नेक औलाद की दुआ है, इम्तिहान में पास होने के लिए दुआ है। यानी बच्चा पढ़े लिखे नहीं, सिर्फ दुआ पढ़ ले या वो दुआ का ताबीज गले में बांध ले तो वो पास हो जाए। तो हमको खुद हमारे आप का जायजा लेना चाहिए कि भाई दुआ अमल के बगैर कुछ नहीं।
اگر آپ مومن ہو، مومن کا مطلب بھی ہے کہ جاننے والا، سمجھنے والا، جان کے سمجھ کے بعد میں وہ ایمان رکھتا ہے، ایمان رکھتا ہے تو وہ بنتا ہے مومن. جی تو سب سے پہلے ہم کو مومن بننا چاہیے، مگر ہم دعا سے اوپر نہیں آتے ہیں، لوگوں کی بربادی کے لیے بھی دعا کرتے ہیں. جی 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 سمجھے؟ بد دعا بھی ہوتی ہے. ہاں، بدوا بھی ہے. پیشہ ور فقیروں کو پیسے دے کر بھی دعا لیتے ان کی، سمجھے، ان کی دعاؤں کے محتاج ہے. یہ سمجھنا ضروری ہے کہ بھائی دعا مانگنے کے لیے سب سے پہلے ہم کو مومن بننا ضروری ہے، مسلم بننا ضروری ہے، محسن بننا ضروری ہے، قانتین بننا ضروری ہے، ساجدین بننا ضروری ہے، راکعین بننا ضروری ہے، مخلصین بننا ضروری ہے، مطہرون بننا ضروری ہے، طیبون بننا ضروری ہے. یہ ساری چیزیں اخلاق کے نام ہے، نہیں کہ کوئی قوم کے نام. جی جی ہم کیا سمجھے کہ مسلم اور مومن قوم کے نام ہے؟ یہ سارے نفس کے اخلاق کے نام ہے، کہ بھائی نفس کی فطرت کے نام ہے. اسی طرح فاسق، منافق، مشرک، کافر، یہود، نصارہ، حرامی جس کو بولتے حرامون، یہ سارے انسانی اخلاق، فطرت اور معیار کے نام ہیں. ہم نے یہ ساری چیزوں کو قوم بنا دیے. اچھی جو نام ہے، فطرت ہے، مومن، مسلم، محسن، ساجدین، راکین، مخلصین، یہ ساری اچھی فطرتیں مسلمانوں نے اپنے لیے رکھی، جبکہ ڈیفینیشن سے ہم مسلمان بھی نہیں ہیں. ڈیفینیشن سے کیا بولتے ہیں اردو میں؟ اس کی تعریف. مسلمان ہم اپنی اس کی تعریف پر نہیں پورا اترتے. جی، تعارف تعریف پہ. جی ہم صرف یعنی لیبل مسلمان ہیں. تو دعا کو جو خیر مذاق بنا دیے ہیں. دعا قبول کس کی ہوتی ہے؟ قرآن میں جو دعا ہے ربنا، تو سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام نے، جس کو ہم ابراہیم علیہ السلام بولتے ہیں، ان کی دعا ہے ربنا آتینا فی الدنیا. اس کے پہلے بھی دعائیں ہیں. تو پہلے ابراہیمی صفت، ابراہیم کی ملت کو سمجھو، ابراہیمی صفت تو پیدا کرو. کسی چیز سے انکار نہیں ہے، مگر اس کو سمجھنا ہے کہ بھائی یہ دعا جو ہے کون مانگ رہا ہے. ابراہیم مانگ رہا ہے، یعقوب مانگ رہا ہے، موسیٰ، عیسیٰ مانگ رہے ہیں. پہلے ان کی صفتیں تو پہنچو. یا ان کے ساتھی مانگ رہے ہیں. دعا کے جو لغتی معنی ہیں وہ ہے کسی چیز کی خواہش رکھنا، کسی چیز کا طلبگار ہونا، اور وہ طلب رکھنے کے ساتھ میں اس کو مانگنا، پکارنا، آواز دینا. اور دعا مانگی کس سے جاتی ہے؟ رب سے، اللہ سے، جی ہے نا. جی اپنی خواہش کا اظہار کرتا ہے انسان، اپنی تڑپ، اپنی طلب، تو اس سے وہ اظہار کرتا ہے. اور اپنا رب اور اللہ کہاں ہے؟ ہمارے اندر. جی، ہمارے خود کے اندر، ہے نا. ہمارے خود کے اندر یعنی 50/16 میں ہے کہ وہ تمہارے اندر ہے موجود. 50/16. ہاں جی. وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَىٰ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. یعنی کہ وہ شہرک سے قریب ہے نا. پھر 2 کا 186 ہے کہ بھائی آپ مجھ سے دعا کرو گے تو میں آپ کے قریب ہوں. پکارنے والا پکارتا ہے نا. کہ میں 2 کا 186. تو اس سے کیا پتا چلا کہ ہم کو دعا مانگنا ہے تو اللہ سے مانگنا ہے نا. جی جی. میرے بندے جب مجھ سے پکارے اور وہ پوچھے کہ کہاں ہو، تو ان کو بولا میں قریب میں. قریب کتنا قریب ہے؟ وہ اپنے شہرک سے بھی قریب. جی ٹھیک ہے. جی. تو یہ چیزیں ہیں دعا مانگنے کے لیے. سب سے پہلے ہم کو مومن ہونا ضروری ہے، مسلم ہونا ضروری ہے. اخلاق اس طرح ابراہیم کے، اسماعیل کے، اسحاق کے، یعقوب کے، سارے ربنا سے جو دعائیں مانگی ہیں جتنے نبیوں نے، ان کے اخلاق ہونا چاہیے. رسول اور نبی کے ہم نے شاید چیپٹرز لیے ہیں شاید نا. رسول کیا ہے؟ جی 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 رسول کے بارے میں. رسول بھی ہمارے نفس کے اندر ہے نا.
ہمارے اندر کی یہ آواز ہے نفس کے اندر. تو یہ ساری چیزوں کو ہم کو جگانا ہے. جب یہ ساری چیزیں، یہ جو دعائیں جو ہم لاؤڈ اسپیکر پہ مانگتے ہیں یا اپنی زبانوں سے مانگتے ہیں، وہ اصل میں دعا نہیں. دعا سمجھنے کے لیے، آواز دینے کے لیے، اللہ کو آواز دینے کے لیے اللہ کو سمجھنا بہت ضروری. یعنی اللہ کی صفت کو، اللہ کے نام کو سمجھنا بہت ضروری. ہم 17/110 لیں گے. دعا مانگنا ہے تو کس طرح مانگنا ہے بتایا. آپ پڑھتے ہیں تو پڑھ لو. جی یہ ہے جی کہ کہہ دیجئے کہ اللہ کو اللہ کہہ کر پکارو یا رحمان کہہ کر، جس نام سے بھی پکارو تمام اچھے نام اسی کے ہیں. نہ تو اپنی نماز بہت بلند آواز سے پڑھ اور نہ بالکل پوشیدہ، بلکہ اس کے درمیان کا رستہ اختیار کر لے. جی یعنی آپ اس کو پکارو کہ وہاں عربی میں کیا ہے، دعا لفظ ہے، الدعا، جی ہے نا. جی تو جی ہاں، اس کے اندر 2 بار دعا کا لفظ آیا ہے، اس کا ڈیریویٹو، کہ آپ اس کو کیسا بھی پکارو رحمان بول کے، مگر اس کو اچھے نام سے پکارو. جی اچھے نام کو اسماء حسنہ. اب اسماء حسنہ کے مطلب لیتے ہیں اچھا یا بہترین. حسنہ کے مطلب، جی جی حسنہ کے مطلب ایکچولی ہے جو آپ ہمیشہ پوچھتے ہیں نا، محسن، محسنین. حسن. جی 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 ہاں، محسنین. یہ ایک علم کا درجہ ہے، گہرائی ہے. یعنی یہ ایک اشارہ دے رہا ہے کہ آپ کو اس کے ناموں کی گہرائی سمجھنا ہے. آپ کو جب پکارنا ہے اس کو، اور کب پکارنا دیا ہے اس کے اندر. جی نماز کا ذکر ہے اس میں، صلات کا، جو نماز بن جی کے. جی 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 نماز کے درمیان پکارنا ہے، ہوں صلات کے درمیان. اب صلات کیا چیز ہے؟ رب سے رابطہ جب جوڑ رہے ہیں ہوں تو دعا کا طریقہ کیا ہے؟ ہوں جب آپ کا رب سے رابطہ جڑ جائے، صلات. اب اس کے لیے صلات بھی سمجھنا پڑے گا. یعنی دعا کیا ہے؟ صلات کے درمیان ہے، رب سے رابطہ قائم کرنا ہے اور اس کو پکارنا ہے. کیسا پکارنا ہے؟ اس کے نام سے. نام کو اسما کا ڈیریویٹو ہے شنا. سین میم واو. جی جی یعنی اونچی، اونچا. اچھا سما، بالکل ہاں جی بالکل. سماوات سے جو ہے، جو اونچی، اس کا جو اونچا، گہرے علم کے ساتھ. حسن اسماء الحسنہ جس کو بولتے ہیں ہم لوگ. یعنی اس کا اس طرح سے کرنا ہے. اور آخری لفظ کیا لکھا ہے؟ یہ طریقہ ہے، ذالک السبیلن. یہی راستہ ہے بالکل. جی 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 یہی راستہ، یہ طریقہ ہے. تو دعا کا طریقہ کیا ہے؟ صلات میں ہونا ضروری. اور سر یہاں پہ سب سے ایک بڑی مزیدار اور بڑی حیرت انگیز بات یہ کہ رحمان کا ذکر آیا ہوا ہے. جی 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 کہ رحمان علم القرآن، یعنی کہ جی اس عالم کا، اس صفت کا، رب کی ذکر آیا ہوا ہے، اس شناخت کا، کہ جو کہ قرآن کا عالم ہے، پڑھانے والا ہے دوران صلات. جی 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 تو صلات قائم ہوگی تو دعا ہوگی. جی صلات سے تو ہم محروم ہیں. ہم تو سوچ رہے ہیں کہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں. تو سر پکار کیسی ہوگی پھر؟ ہاں، پکار کے لیے دیکھو، آپ یہ بھی دیکھ لو 7/55 کیسی پکار ہونا چاہیے. تم اپنے پروردگار سے دعا کرو گڑ گڑا کر بھی اور چپکے چپکے بھی. واقعی اللہ تعالیٰ ان لوگوں کا ناپسند کرتا ہے جو حد سے نکل جائیں. خفیہ طور پہ، یعنی خاموشی سے. ہم کیسا رو رو کے بول رہے ہیں، رو رو کے دعا مانگ رہے ہیں، اسپیکروں پہ بول رہے ہیں، لاؤڈ اسپیکر پہ بول رہے ہیں. دعا کے مطلب پکارنا. اگر کوئی آپ کو پکارے گا چلا چلا کے، اے اسلم بھائی، اے رحیم بھائی، اے ستار بھائی، اب یہ فلانا بھائی، جھمکا بھائی، چلا چلا کے بولے گا، تو آپ کو چیڑ آئے گی یا آپ اس کو جواب دو گے؟ جو مسجد کے لیے چندہ زیادہ دیتا ہے اس کے لیے بڑا لمبا نام لے کے اس کے ٹائٹل کے ساتھ دعا ہوتی ہے کہ فلانے بھائی نے اتنے پیسے دیے ہیں، اللہ کا قبول فرمائے. دعا مانگنے کا طریقہ کیا؟ خاموشی میں، کوئی چلا کے لاؤڈ اسپیکر پہ نہیں. ٹھیک ہے، گڑ گڑا کر اور خفیہ طور پر. اچھا یہاں پہ معتدین کا کیا لفظ ہے؟ یہ اس پہ بھی آتا ہوں میں. اچھا 7/180 نکالیے. جی یہ ہے، اور اچھے اچھے نام اللہ ہی کے ہیں، کے لیے ہیں، سو ان ناموں سے اللہ ہی کو موسوم کیا کرو اور ایسے لوگوں سے تعلق بھی نہ رکھو جو اس کے ناموں میں کج روی اختیار کرتے ہیں.
اور ان کے کیے کی ضرور سزا ملے گی. جی. اب یہاں جو لفظ ہے یلحدون، یعنی جو بگاڑتے ہیں، اس کے نام کو بگاڑتے ہیں. سب سے پہلے تو اس کی صفت، جو اس کی شناخت ہے، آئیڈینٹی ہے، اس کو سمجھنا ہے. نام کو ہم نام کو سمجھتے تو نہیں ہے، اور اوپر سے بگاڑتے ہیں اس کے نام کو. اس کے نام کی صفتیں سمجھ رہے نہیں ہے کہ نام کو بگاڑتے ہیں. تو اگر ہم نام کو اس کے بگاڑ دیں اور آواز دیں تو وہ کیا ہماری پکار سنے گا، جواب دے گا ہم کو؟ نہیں. سب سے پہلے تو پہچانتا نہیں ہے. بولے گا کون ہے آپ، کیوں پکار رہے ہو بھائی؟ ایک عام انسان کو کچھ اور نام سے، یہ کاڑا، یہ اندھا، یہ بہرا، یا کچھ اور نام سے پکاریں گے تو وہ غصہ ہوگا، یا آپ کو اپنے وہ دے گا کہ بھائی یہ چلو میں نے آپ کی آواز میں نے سن لیا، آپ کو کیا چاہیے، چلو میں آپ کو بخشش دے دوں، آپ کی دعا قبول ہو گئی. سب سے پہلے تو ہم سمجھ رہے نہیں. وہ جو آپ نے الفاظ کا معنی پوچھا تھا، کیا پوچھا تھا آپ نے؟ معتدین. ہاں 755 میں. جی. ہاں، یعنی وہ بتا رہا ہے کہ اللہ کو پسند نہیں جو حد سے باہر چلے جائے. حد سے جو باہر جاتے ہیں ان کو بولتے ہیں، جو اپنے لمٹ سے باہر جاتے ہیں. تو وہ ناپسند ہے. جی. ہم لوگ ہماری لمٹ سے باہر جاتے ہیں چلانے میں. وہ بولتے ہیں اگر دعا مانگتے وقت رونا ضروری ہے، اگر رونا نہیں آتا ہے تو رونے کی ایکٹنگ کرو. منہ بناؤ. ہاں، منہ بنائے کہتے ہیں، خدا کو منہ بنانے والے بھی پسند ہے ایسے ایکٹنگ کرنا. یعنی اس طرح سے ہم کو یہ دعاؤں کا ہم نے یہ چکر رکھا. دوسرا سر ایک بات اور ہے کہ یہ قرآن میں یا دنیا متاع غرور، کہ دنیا کھیل تماشا ہے اور ہم نے کھیلنے کے لیے کھلونے ہی مانگے ہیں خدا سے دعا میں. بس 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 آیتیں تو اتنی ہیں نا، پوچھو مت. 4 کا 117 نکالو آپ. 4 کا 17. ہاں 117. اچھا 117، 4 کا 117. جی آ گیا. جی سورہ نساء. ہاں یہ تو آ گیا. یہ تو اللہ کو چھوڑ کر صرف عورتوں کو پکارتے ہیں، اور دراصل یہ صرف سرکش شیطان کو پوچھتے ہیں. یہ مطلب دعا مانگتے ہیں تو کس سے مانگ رہے ہیں؟ شیطان سے مانگ رہے ہیں. انڈائریکٹلی لکھا ہوا ہے وہاں. ہاں تو انہوں نے تو عورت کو دعا شیطان بنا شیطان سے کر رہے ہیں، ان کو پتا ہی نہیں کس سے مانگنا ہے. دیا. تو شیطان کہاں ہے ہمارے؟ اللہ اور رب تو اندر ہے. شیطان کدھر ہے؟ باہر ہے کہ اندر ہی ہے؟ ہم وسوسے سے مانگتے ہیں ہمارے. سر یہ انسا جو یہاں پہ لفظ وہ نساء والا ہی خواہشات آیا ہے، اپنی خواہشات. نہیں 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 نہیں. اچھا وہ الگ ہے. انسا اور ذکر وہ انشاءاللہ الگ لیں گے. اچھا. ہاں کمزوری مطلب ہے اس کے. ہاں ہاں کمزور، اس کے لیے بہت ساری چیزیں کھل گئی. اور ایک 7 کا 29 میں دیکھو لکھا ہوا ہے، اگر ہم کو اللہ کو آواز دینا ہے، پکارنا ہے، تو وہ پہلے ہم کو مسجد بننا پڑے گا، اللہ کا گھر بننا پڑے گا. اللہ کے گھر سے ہی آواز جاتی ہے. جی جی جی. یہ ہے نا، کل امر ربی بالقسط واقیموا وجوہکم عند کل مسجد وادعوہ مخلصین لہ الدین کما بداکم تعودون. صرف اللہ کو پکارنا ہے مخلص ہو کر کے، مگر کب؟ اس کے لیے سجدے کی حالت. جی. اللہ کا گھر، ہم تو شیطان کا گھر بنا کے بیٹھے اپنے آپ کو، ہم کو اللہ کا گھر بنانا پڑے گا اپنے آپ کو. اور بھی ہے ایک 6 کا 40 ہے، اگر تم سچے ہو تو اللہ تم کو وہ بلائے گا، اپنی طرف بلائے گا. جی جی جی. 6 کا 40 اور 6 کا 40 میں اللہ دعا کرے گا تمہارے لیے، اللہ پکارے گا. ہم کو پکارنے کی ضرورت ہی نہیں، اللہ خود پکارے گا. یعنی وہ شعر ہے نا، خود ہی کو کر بلند اتنا ہر تقدیر سے پہلے، یعنی اللہ خود آپ کو دعا دے گا، آپ کو آواز دے گا، پکارے گا. یہاں پہ تو لکھا ہوا ہے، آپ کہیے کہ اپنا حال تو بتلاؤ کہ اگر تم پر اللہ کا کوئی عذاب آ پڑے یا تم پر قیامت ہی آ پہنچے تو کیا اللہ کے سوا کسی اور کو پکارو گے اگر تم سچے ہو. اور 6 کا 41. لیکن سر یہاں پہ جو ترجمے میں بھی جس طرح لکھا ہوا ہے تو وہ تو اللہ پکارے گا، اللہ کی پکار تو نہیں لکھی ہوئی یہاں پہ. 6 کا 41 پڑھیے آپ. بلکہ خاص اسی کو پکارو گے پھر جس کے لیے تم پکارو گے، اگر وہ چاہے تو اس کو ہٹا بھی دے، اور جن کو تم شریک ٹھہراتے ہو ان سب کو بھول بھال جاؤ گے. یہ ایک آیت ہے کہ اللہ 10 کا 25 نکالو آپ. اور اللہ تعالیٰ سلامتی کی گھر کی طرف تم کو بلاتا ہے. ہاں یہ اللہ دعا کر رہا ہے، کس کی طرف بلا رہا ہے؟ سلامتی کے گھر کی. جی جی جی. دارالاسلام کی طرف بلا رہا ہے. جی. اور جس کو چاہتا ہے راہ راست پر چلنے کی توفیق دیتا ہے. اس میں ایک آیت اور بھی ہے، میں بھول گیا ہوں اس کا، جو اللہ جنت کی طرف بلاتا ہے. آیتیں تو کافی ہے اس کے اندر، 212 بار دعا
کا जिक्र है कुरान में। 212 दफा। और जन्नत की तरफ बुलाता है, वो है सूरह बकरा के 221। सर मुझे यहाँ पे एक चीज सूरह यूनुस की 25 जो भी आपने बताई है कि वल्लाहु यदु, अल्लाह दुआ करता है इला दारुस्सलाम। ठीक, अल्लाह दुआ करता है, वो भी कैसी दुआ? वो इम्परफेक्ट टेंस है, हमेशा करता है, हमेशा, कंटिन्यूस। अच्छा, इला दारुस्सलाम, सलामती के दर की तरफ। हाँ, ये दो वो, का 221, जी जी, दो का 221 निकालिए। अच्छा ये है। और शिर्क करने वाली औरतों से तावक्तिया कि वो ईमान ना लाए तुम निकाह ना करो। ईमानदार लोंडी भी शिर्क कर रही है, यहाँ तो जोक है सारा। हाँ, वो छोड़ दो, वो हाँ इस पर लफ्ज। जी जी, वही उलाई का यदूना इलन नार वल्लाहु यदू इलल जन्नति वल हाँ, यानी मगफिरति बिइज़्निही। शैतान की तरफ भी दुआ हो रही है कि अपने मतलब आग की तरफ भी बुला रहे हैं, मगर अल्लाह तुमको जन्नत की तरफ बुला रहा है। तो दुआ बुलाना है जी, बुलाना है, मगर ये क्या है? अंदर से, सारी चीजें अंदर, जबान पे नहीं। और दुआ कब होती है? जब हमके ऊपर, हमारे ऊपर आयत नाजिल होती है। दुआ कब होती है? जब ये 28 का 87 आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि आयत नाजिल होना जरूरी है। बिल्कुल है, यही है जी। वला यसुद्दूनका अन आयतिल्लाहि बादा इज़ा उनज़िलत इलैका वदू इला रब्बिका वला तकूनन्ना मिनल मुशरिकीन। हाँ, जब आपके ऊपर आयत अल्लाह की नाजिल हो तो उसको आप ठुकराओ मत, नजरअंदाज मत करो। और आयतें अल्लाह की क्या आयतें होती है? जी, निशानियां। निशानियां कैसी होती है? जो घबराहट, घबराहट, परेशानी, डर, ये सब निशानियां हैं, आयतें हैं। खुशी, शक, इत्मीनान हो जाना, अपने इनसिक्योर फील करना, डर जाना, प्रेशर में आ जाना, ये सब आयतें हैं। तो इनको आप नजरअंदाज मत करो, ये आयतों, समझे? ये आयतों को आपको नजरअंदाज नहीं करना है। आपके ऊपर ये आयतें नाजिल हो रही है, क्यों हो रही है? ताकि आप अपने रब से दुआ करो और उसके साथ में किसी को जोड़ो मत, मुशरिकीन में से मत हो। और आयतें किधर होती है? आयतें कहाँ होती है? वो 41 का 53 में आप देख लो कि आयतें कहाँ होती है। आयतें इंसान की नफ्स में होती है, यानी कोई चीज बाहर की नहीं है, सारी चीज अंदर की बात है। सुनूरिहिम आयातिना फिल आफाकी व फी अनफुसिहिम, बिल्कुल ऐसा ही है। हत्ता यतबय्यना लहुम। आफाक के मतलब है हमारी नजरें जहां तक पहुंचती है, मतलब कौन सी नजरें? अंदर की, इल्म की नजरें। ये इल्म अफाक, हम सोच रहे हैं कि बाहर हमको देखना है, समंदर की तरफ देखना है। अफाक के मतलब हमारी जो हद है, इल्म की जो हद है, वहां तक पहुंचते, मतलब हम जहां तक समझ सकते हैं अल्लाह की निशानियों को। और वो निशानियां कहाँ है? हमारे नफ्स में ही मौजूद है। तो आयतें हमको कहाँ देखना है? हमारे नफ्स के अंदर ही देखना है, जो जिंदी रहती है। आयत के मतलब मैंने क्या बताया था कि जो हमेशा जिंदी रहती है और जो वैलिड रहती है। शायद मैंने इसके बारे में कहीं कुछ बताया हूँ। जी आपने बताया था जी, हम जो हमेशा जिंदा रहें, हाँ, और वैलिड रहें, हर वक्त रहें। ये एक्सटर्नल भी तो आयात है ना, जमीन का होना, आसमान, बारिश। देखो, एक्सटर्नल जो आयत है ना, वो एक आम इंसान के बस में नहीं समझनी। और कुरान जो है ना, पूरे इंसानियत के लिए, चाहे वो जंगल में हो, गांव का हो, शहर का हो, जी, जिसको जबान नहीं आती हो, कहीं का भी हो, कोई भी तब गरीब हो, मालदार हो, बहुत इल्म वाला हो या जाहिल हो, कुरान हर किसी के लिए है। अब आप अगर निशानियां बाहर की देखोगे, जैसा लोग बोलते हैं बाहर की, साइंस में ये, तो बाहर सभी को नहीं पता ना। ये कुरान जो आयतों की बात कर रहा है वो अपनी नफ्स की बात कर रहा है। बाहर जो हमको, जो साइंटिस्ट, जो जिसको बोलते हैं कि बहुत ही अक्लमंद लोग, वो भी पूरी कायनात से मुश्किल से 1% को डिस्कवर कर सके हैं। कोशिश करते हैं, मगर हर इंसान की बस की बात नहीं कि वो बाहर की आयतों को समझे। कुरान का मफहूम सिर्फ अंदर की आयतों की बात हो रही। दुआ कैसे? दुआ हमको क्या करना है कि हमको अच्छाई की तरफ, हिदायत की तरफ हमेशा हमको बुलाना है। 3 का 104 देखना जरा। तुम में से एक जमात ऐसी होनी चाहिए जो भलाई की तरफ बुलाए और नेक काम को हुक्म करे और बुरे कामों से दूर रोके, और यही लोग फलाह और निजात पाने वाले हैं। इसमें लफ्ज है उम्मत, बराबर। आप में से एक उम्मत पैदा होना चाहिए। उम्मत को हमने क्या बना दिया?
वैसे तो जमात कहते हैं. हाँ, उम्मत को जमात. एक्चुअली उम्मत के मतलब से आया है, इमाम से आया है. जुड़ा हुआ. हाँ, ये हमको हमको इसको उभारना है, एक उम्मत को उभारना है. अब उम्मत कौन उम्मत है? कुरान किसको उम्मत बोली है? उम्मत 16/20. हाँ, 16/120. जी जी, इब्राहिम की उम्मत को. जी जी. हाँ, इब्राहिम को बोला है. 16/120 आप देखेंगे तो इब्राहिम को उम्मत बोला है. तो हमको अंदर इब्राहिम को जिंदा करना है. जी. जब इब्राहिम जिंदा होगा तो वो जब हम हमारे सोच का इमाम बनेगा, वो हमको अच्छे की तरफ लेके जाएगा और हमारी सोच को बुराई से बचाएगा. तो हम कामयाब होंगे, तो हम फलाह पाएंगे. ये बहुत इंपॉर्टेंट आयत है. हम समझते हैं जमात को, ये हमारे अंदर से एक जमात पैदा होना चाहिए, मतलब उम्मत पैदा होना चाहिए. उम्मत कौन है? इब्राहिम और मिल्लत इब्राहिम. तो 16/120 में आप जाके देखेंगे तो कौन सी उम्मत की बात हो रही है? ये ऐसा नहीं है जो बोरिया बिस्तर लेके गली में कुछे में घूम रहे हैं. वो जमात की बात नहीं हो रही. वो जमात की बात नहीं हो रही. ये उम्मत की बात हो रही. उम्मत वो जो गाइडेंस देता है, जो माँ जैसा जैसा होता है, गाइडेंस देता है, जो इमाम जैसा होता है, जो सही रास्ता दिखाता है. और सही रास्ता दिखाने वाला है इब्राहिम. उसको हमको पैदा करना है, हमारे अंदर जिंदा करना है, जो हमको कामयाबी की तरफ लेके जाए. मिल्लत और उम्मत यानी कि ये. हाँ. नहीं, ये हम लोग का ये तकलीफ है. मिल्लत, उम्मत, कौम, ये सबको हम एक ही लकड़ी से वो करते हैं. अच्छा, तो मिल्लत को तो हमने जोड़ना कहता है ना, जो जुड़े हुए ना होता. जी जी. इब्राहिम से जो जुड़ा हुआ है. जी जी जी. तो उम्मत से निकला है, गाइडेंस है, मतलब गाइड है, लीडर है. हाँ. मिल्लत जो है वो जो जुड़े हुए हैं, लोग जुड़े हुए हैं. कौम के लिए भी इंशाल्लाह एक लेक्चर लेना पड़ेगा. कौम क्या चीज है? जी जी. कौम जो कायम से आती है, जो रुकी हुई है, ठहरी हुई. तो ये टॉपिक हमने सोचा नहीं था कितना बड़ा होगा, मगर थोड़ा सा बड़ा हो गया है. मुख्तसर सा टॉपिक बड़ा हो गया, मगर ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है मुसलमानों के लिए कि दुआओं पे ज्यादा भरोसा मत रखो. दुआ के मतलब समझो. दुआ क्या चीज है? दुआ कौन मांग सकता है? दुआ कब मांग सकते हैं? अल्लाह की सिफतों को समझो, अल्लाह के नाम को जानो. और अंदर से जो ऑटोमेटिक जबान हिलाने से या लाउड स्पीकर पे चिल्लाने से या आमीन आमीन बोलने से ये दुआ नहीं होती. कुरान के मफहूम में इसको दुआ बोलते ही नहीं. कुरान का पैगाम एकदम साफ सुथरा है कि अल्लाह उसी की मदद करता है जो अपनी नफ्स को तब्दील करे. 13/11. यानी अल्लाह मदद इस तरह नहीं करता. हमको हमारे अंदर जो नफ्स है उसको बदलना होगा. नफ्स में आयतों को समझना पड़ेगा. तो जब ही अल्लाह की मदद आएगी. अल्लाह का सबसे पहले आप मुझे पहचानो, आप मुझे याद करो, फिर मैं आपको याद करूंगा. सब शर्त है. कुछ कुछ किसी ने लिख के दे दिया वजीफा और जोर जोर से पढ़ रहे हैं, लोगों को बोल रहे इतना. तो बोलने का मतलब ये है कि सारी चीजें अंदर की है. आपको अपनी नफ्सियात को, अपनी नफ्स को बदलना पड़ेगा. जब जाके अल्लाह आपकी आवाज सुनेगा तो वो फिर आपको पुकारेगा. आप सारे अपने फैसले उसके ऊपर छोड़ देना चाहिए आपको. मतलब ईमान रखना चाहिए. ईमान कैसा है कि ईमान आपको आंख बंद करने का नाम नहीं. आपको सोचना है, समझना है. काफी आयतें हैं जो मुझे याद भी नहीं है, मगर आपको सोचना है, गौर करना है. ये सारी चीजें अंदर है. मिल्लत इब्राहिम पूरी अंदर है. आपको आपका करेक्शन, आपका जो हज है, आपकी इस्लाह है, सारी आपके नफ्स की इस्लाह, सारी अंदर की इस्लाह है. तो आपको मुशरिक नहीं बनना है, मतलब बाहर की कॉपी नहीं करना है. हर इंसान की अपनी किताब है, जाती किताब है. उसको समझना है, उसको फॉलो करना है, समझना है. और अल्लाह इंशाल्लाह कामयाब देगा. मगर अल्लाह सातवें आसमान वाला नहीं, मजहबी अल्लाह नहीं. हमारा खुद का जो खुदा है अंदर, हमारी खुद की इतनी एबिलिटी है. हम सेहत के लिए दुआ मांगते हैं, मगर अल्लाह ने हमको इतनी अंदर कुव्वत दी, सलाहियत दी है कि वो खुद हमको ठीक कर सकता है. अगर हम परहेजगार पहले से ही हम तकवे वाले बने, परहेजगार बने, तो सारी चीज की इस्लाह हो सकती है. सारी चीज, तबीयत भी अच्छी हो सकती है.
مگر اس کے لیے ایمان یعنی معلومات ہونا ضروری ہے. ایمان کے مطلب یہ نہیں کہ آنکھ بند کر کے بھروسہ کرنا، یعنی آپ کو اپنے سسٹم کو جاننا چاہیے کہ بھائی مجھے کیا کھانے سے میری طبیعت خراب ہوتی ہے، کیا چیز سے مجھے پرہیز کرنا چاہیے، ایکسرسائز کرنا چاہیے، دواؤں کے سائیڈ ایفیکٹس ہے. آپ کو ساری چیزوں کو، غذا کو سمجھنا چاہیے. یعنی آپ کو اللہ کو سمجھنا مطلب اپنے آپ کے نظام کو سمجھنا ہے. اللہ اسی کی مدد کرتا ہے جو اپنے آپ کو بدلتا ہے، جو اپنی نفس کو بدلتا ہے، جسے میں نے بتا دیا 13/11 کے اندر. میرا خیال ہے یہاں ختم کرنا چاہیے. ہر کوئی اب کام کرے، دھیان دے اپنے اخلاق بنانے کے اوپر. دعاؤں سے کچھ نہیں ہونے والا، دعاؤں پہ بھروسہ نہیں رکھے. دعاؤں نے ہمارا ستیہ ناش کر دیا ہے. لوگ جو دعا کے اسپیلنگ نہیں جانتے، جو دعا کے مطلب نہیں جانتے، وہ کہاں سے کہاں ہو گئے. ہم صرف دعا کر رہے ہیں یا بدعا کر رہے ہیں. تو انقلاب لانے کے لیے نفس کو بدلنا پڑے گا، قلب کو بدلنا پڑے گا، اللہ کو سمجھنا پڑے گا کہ اللہ کیا چیز ہے. اللہ کوئی بھی چیز بغیر کنڈیشن کی نہیں کرتا ہے. پہلے آپ کو اپنی مدد خود کرنا ہے، پھر اللہ کی مدد آئے گی. ٹھیک ہے سر، بڑے خوبصورت طریقے سے آپ نے بیان کیا، اور بہت بہت شکریہ آپ کا. تو یہاں پہ اس کو سمرائز کروں گا ایک بڑی کوئکلی کہ اگر آپ نے دعا کرنی ہے تو آپ کو جو ہے وہ خاموشیوں کے اندر جو ہے وہ گڑ گڑا کر اپنے رحمان کو پکارنا ہوگا. صلات کے دوران آپ کو صلات قائم کر کے تبھی آپ کی ہدایت ہوگی، لیکن پہلے آپ کو صلات کو سمجھنا ہوگا اور اپنے آپ کو سمجھنا ہوگا. اس کے علاوہ اگر ہم لوگ ایک فیس بک پیج کھولنے جا رہے ہیں، ہمارا یہ ارادہ ہے، تو بہت جلدی آپ کے ساتھ جو ہے وہ لنک شیئر کریں گے، تو اس کو بھی جوائن کیجئے گا. وہاں پہ بھی ہماری جو ہے وہ کنزیکٹیو اور کوئکلی ہماری آپس میں گفتگو ہوا کرے گی، اور ٹاپکس بھی وہاں پہ اپلوڈ ہوا کریں گے. ابھی تک اگر آپ نے یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا، لائک نہیں کیا، تو لائک شیئر کریں تاکہ حق کی آواز جو ہے وہ دور دور تک پہنچ سکے، اپنے پیاروں تک پہنچائے، اور جو لوگ حق کے طلبگار ہیں. اور آپ کی سپورٹ کا، آپ لوگوں کو اس چینل کو سبسکرائب کرنے کا بہت بہت شکریہ. وسلام.